Assalamu alaikum. Today is my topic about meter injections और atom injections और जेनम इंजेक्शंस। मेरा आज का टॉपिक है मीटर इंजेक्शंस लगाने के फ़ायदे क्या हैं। आटम जैसा कि आटम इंजेक्शंस, मीटर इंजेक्शंस या फिर जेनेट के इंजेक्शंस या फिर जेनम के सिरपियाँ होते हैं, आटम के सिरपियाँ होते हैं। एंटी मलेरियल मेडिसिन्स ज़्यादा लेने से नुकसानात क्या हैं और अपने मर्ज़ी से लेने से इसके नुकसानात क्या हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं। मीटर इंजेक्शन ज़्यादा लगाने से क्या क्या नुकसानात है और आटम इंजेक्शन, जेनम इंजेक्शन के ज़्यादा से ज़्यादा लगाने के फ़ायदे क्या हैं और उसके नुकसानात क्या हैं और इसके डोजेज़ के बारे में, इसके रिएक्शंस के बारे में और इसके इंडिकेशंस के बारे में मैं आज आपको समझाऊंगा। तो हर आम ख़ास बंदा मीटर इंजेक्शन लेके अपने मर्ज़ी से मेडिकल स्टोर से लेके किसी भी क्लिनिक पे लगवाते रहते हैं। तो आज मैं आपको समझाऊंगा कि मीटर इंजेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा मुसलसल लगाने के नुकसानात क्या हैं और उसके रिएक्शंस क्या हैं और उसके ओवरडोजेस क्या हैं। तो आज मैं आपको मुकम्मल जानकारी दे दूंगा। तो मीटर इंजेक्शन या फिर मलेरियल मेडिसिन्स के बारे में मुकम्मल जानकारी के लिए आप मेरे इस वीडियो को आखिर तक देखें और आज़म मेडिकल यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं हर रोज़ नए मेडिसिन्स के बारे में और हर रोज़ नए डायग्नोसिस के बारे में आपके लिए मैं वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। तो मीटर इंजेक्शन या फिर आटम इंजेक्शन या फिर जेनेट के इंजेक्शंस और एंटी मलेरियल को ये कंट्रोल करते हैं और यानी कि मलेरिया बुखार को ये अंदर से ख़त्म करते हैं। तो मलेरिया बुखार दरअसल क्यों और किस वजह से फैलता है वो भी मैं आज आपको समझाऊंगा। मलेरिया बुखार एक कदीम मौसमी बुखार है जो कि गंदे पानी और गले सड़े हुए खुराक लेने से इंसान को मलेरिया हो जाता है। गंदे पानी या फिर गंदे खुराक लेने से मलेरिया हो जाता है। तो देहातों में, बाहरी इलाकों में साफ़ सफाई न होने की वजह से ये मलेरिया फैल जाता है। और मलेरिया जो मच्छर, नर मच्छर, मादे मच्छर यानी कि वो अपने अंडों को नशोनुमा बढ़ाने के लिए और मलेरिया वाले हजरात को, इंसान को काटते हैं और वो फिर उसी इंसान को काटने के बाद किसी और सेहतमंद इंसान को अगर काटे तो उसे भी मलेरिया हो सकता है। 3 से 4 दिन के बाद मलेरिया के आसार ज़ाहिर होने लगते हैं। तो नर मच्छर वो गले सड़े गंदे खुराक और गंदे पानी पी के अपना सेहत को बढ़ाते हैं और मादा मच्छर अपने अंडों की नशोनुमा बढ़ाने के लिए मलेरिया वाले इंसान को काटते हैं और इसके बाद फिर किसी सेहतमंद इंसान को काटते रहते हैं, जिसकी वजह से मलेरिया दिन पर दिन फैलता जा रहा होता है। तो मलेरिया को फैलने के लिए, रोकने के लिए आप मस्किटो लोशन लगाएं और या फिर अपने घरों में, चारपाइयों में जहां आप सोते वहां पे मच्छर के जाले लगाएं ताकि मच्छर आ न पाए और आपको डस न ले। तो ये मलेरिया इंजेक्शंस और मलेरिया की सिरपें हैं, मलेरिया के टैबलेट हैं, अपने मर्ज़ी से मुसलसल लेने से इसके नुकसानात ये हैं कि आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स और हमारे इंसानी जिस्म के अंदर 120 दिन तक ये ज़िंदा रहते हैं। 120 दिन के बाद इनकी रेड ब्लड सेल की ज़िंदगी, दौरान ज़िंदगी 120 दिन है। 120 दिन के बाद फिर हमारे ये स्प्लीन और जिगर के अंदर जाके ये बस्ट होते हैं, फना होते हैं, ख़त्म होते हैं। तो खून, रेड ब्लड सेल्स यानी कि खून हमारे जिस्मानी हड्डियों, पसलियों, कमर, मोहरों और बोन मेरो के अंदर, हड्डियों के गोदों के अंदर इससे ये बन जाते हैं रेड ब्लड सेल्स। और जैसा कि वाइट ब्लड सेल्स और मलेरिया के मेडिसिन, मलेरिया के इंजेक्शंस और मलेरिया के सिरप पे मुसलसल अपने मर्ज़ी से लेने से आपके रेड ब्लड सेल को डैमेज करेंगे, जिसकी वजह से आपके जिस्मानी खून की कमी हो जाएगी, जिसको एनीमिया भी कहा जाता है, थैलेसीमिया भी कहा जाता है और स्प्लीन का साइज भी बढ़ जाता है, लिवर डिजीज़ हो जाते हैं और जिगर काम करना छोड़ देता है और जिगर खून बनाना भी छोड़ देता है और आपकी हड्डियाँ कमज़ोर रहेंगे, जिसकी वजह से आपके जिस्मानी खून बन नहीं पाएगा। तो इसके बाद फिर वाइट ब्लड सेल्स को ये डैमेज करते हैं। मलेरिया के इंजेक्शन, मलेरिया के मेडिसिन अपने मर्ज़ी से मुसलसल लेने से वाइट ब्लड सेल, जिसको BWC कहा जाता है, और ये वाइट ब्लड सेल्स की डैमेज करते हैं। और वाइट ब्लड सेल की भी उम्र 5 दिन से लेकर 20 दिन तक इसकी उम्र है और इसके बाद फिर हमारे पेशाब के ज़रिए ये खारिज होना होता है।
تو وائٹ بلڈ سیلز دراصل ہمارے قوت مدافعت کو برقرار رکھتے ہیں، یعنی کہ ہمارے جسمانی جو اینٹی باڈیز کا کام کرتے ہیں، جسمانی ہمارے جو خوراک کے ذریعے یا خون کے ذریعے یا کوئی بھی وائرل بخار میں جو ہمیں بیماریاں آ جاتے ہیں، تو یہ بیماریوں کو اندر سے نشتر کرتا ہے، بیماری کو اندر سے مار دیتا ہے اور قوت مدافعت کا کام کرتا ہے، جس کو امیونٹی بھی کہا جاتا ہے۔ تو ملیریا کے انجیکشنز مسلسل لینے سے آپ کے قوت مدافعت بھی کمزور رہے گا، اور تو پھر آپ کو بیماریوں پہ بیماریاں اٹیک کرتے جائیں گے، وہ اس لیے کہ آپ کا قوت مدافعت کمزور ہوتا جا رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ پلیٹلیٹس کو بھی کم کرتے ہیں۔ ملیریا کے انجیکشنز، ملیریا کے میڈیسنز پلیٹلیٹ کو ختم کرتے ہیں، اور پلیٹلیٹس یعنی کہ خون کو جمنے میں مدد دیتا ہے، جیسا کہ ہمیں چوری لگے یا ہمیں کوئی اوزار لگے، مشین لگے، یا ایسا کوئی ہمیں ہتھیار لگے جس سے ہمارا خون بہتا ہو، تو یہ خون بہنے کو روکتے ہیں اور خون کو اندر سے جماتے ہیں۔ جیسا کہ ہمیں چوٹ لگے، ہم گر جائیں، یا ہمارے خون کی بڑے بڑے شریان اندر سے پھٹ جائیں، یا خون کے اندر سے جو چھوٹے چھوٹے نالیاں ہوتے ہیں وہ بسٹ ہو جاتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں، تو وہ پلیٹلیٹس ہمارے خون کو اندر سے جماتے ہیں اور ان نالیوں کو مزید خون پھیلنے سے روکتے ہیں، یعنی کہ خون جمنے کا کام کرتا ہے پلیٹلیٹس۔ تو پلیٹلیٹ کا بھی عمر 8 سے 9 دن تک ہوتا ہے، اور یہ ملیریا کے انجیکشن، ملیریا کی میڈیسنز ہمارے پلیٹلیٹس کو بھی زیادہ سے زیادہ کم کرتے ہیں۔ تو ملیریا کی میڈیسنز کی یہ نقصانات ہے، اور کوئی بھی زخم، کوئی بھی نالی یعنی کہ اندر سے پھٹ جائے تو یہ فوری طور پر پلیٹلیٹس اس نالی کو جماتے ہیں، خون کو جماتے ہیں، کلیڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا خون ضائع نہیں ہو پاتا۔ اور جگر کو نقصان دیتا ہے انجیکشنز، یہ ملیریا کے انجیکشن، ملیریا کے پروڈکٹس، میڈیسنز، یہ ہیپیٹائٹس بھی لا سکتا ہے، جگر کو کام کرنے میں روکتا ہے، اور جگر کے اندر جو فالتو مادے ہوتے ہیں ان کو یہ مزید بڑھانے میں مدد دیتا ہے، اور جگر ہمارا خون بناتا ہے، اور ملیریا کے میڈیسن زیادہ لینے سے ہمارے قوت مدافعت میں کمزوریاں آ جاتے ہیں، اور ہمیں ہیپیٹائٹس بھی ہو سکتا ہے، اور ہمارا جگر سوج بھی سکتا ہے، اور جگر ہمارا سکڑ بھی سکتا ہے، اور ہمارے جگر میں کام کرنے میں مزید رکاوٹ دیتے ہیں ملیریا کے انجیکشنز زیادہ سے زیادہ لینے سے۔ تو ملیریا کے انجیکشن مسلسل اپنے مریض سے لگوانے سے، میڈیسن لینے سے، بچوں کو سیرپیں پلوانے سے ہمارے بچوں کے گردے کمزور ہو سکتے ہیں، اور گردوں میں کام کرنے میں رکاوٹ بھی آ سکتا ہے۔ گردے ہمارے جسمانی خون کی فلٹریشن کرتے ہیں، اور فالتو مادوں کو، فالتو زہریلی مادوں کو گردے پیشاب کے ذریعے خارج کیا کرتے ہیں، اور یہ جسمانی کمزوری لاتا ہے، امیونٹی کمزوری لاتا ہے، اور بڑھتی ہوئی عمر کو یہ کمزور کرتا ہے۔ یعنی کہ مسلسل اسی میڈیسنز کو، ملیریا کے میڈیسنز کو، انجیکشنز کو مسلسل لگانے سے یہ ہمارے قوت مدافعت کو کمزور کرتا ہے، اور بڑھتی ہوئی عمر کو یہ روکتا ہے، ہڈیوں کو یہ کمزور کرتا ہے، ہڈیوں کو یہ بربرا پن کرتا ہے، اور جوائنٹس کی بیماری کو لاتا ہے، یعنی کہ آنکھوں کا پیلا ہونا، پورے باڈیز کا پیلا ہونا، اور معدے اور آنتوں اور جگر کو یہ گرماش دیتا ہے، اور پیلائی پا جس کو کہا جاتا ہے، پیلائی یرکان کہا جاتا ہے، ہیپیٹائٹس اور یو ٹی آئی کو یہ انفیکشن پیدا کرتا ہے، یعنی کہ یورینری ٹریک انفیکشنز، یعنی گردے، مثانے اور یورترا کو یہ اندر سے مزید انفیکشن پھیلاتا ہے۔ اور ملیریا کے اقسام کتنے ہیں وہ میں آج آپ کو سمجھاؤں گا۔ ملیریا کے تو بہت سارے اقسامس ہیں۔ ملیریل پیراسائٹس بھی کہا جاتا ہے۔ ملیریا بھی ایک قسم کا بیماری ہے۔ ملیریا میں وائیویکس اور وائیوالز اور پلازموڈیمز، فیلسیفارمز، رنگ فارمز، اور یہ بہت سارے اس کے نام ہیں۔ اور اس کی علامتیں کیا ہیں؟ ملیریا اگر آپ کو ایسا کوئی پرابلمز ہو، کوئی علامتیں ظاہر ہو تو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کو ملیریا ہے۔ تیز بخار کا ہونا ہوتا ہے، سردی لگنا ہوتا ہے، اور صبح شام 24 گھنٹے میں ایک بار بخار کا آ جانا ہوتا ہے، اور دل خراب ہونا ہوتا ہے، دل کچا ہونا ہوتا ہے، اور 10 موشن بھی لگ سکتے ہیں۔ ملیریا بخار میں پیٹ میں درد، پیٹ میں مروڑ بھی ہو سکتے ہیں، اور بار بار دست لگنا ہوتا ہے، الٹی کہکانا ہوتا ہے۔ سردی والا بخار، تیز بخار کا ہونا ہوتا ہے، اور سر میں درد رہتا ہے، سر میں بوجھ وزن سا رہتا ہے۔ یہ ملیریا کی علامتیں ہیں۔ تو مادہ مچھر سے ملیریا نہیں پھیلتا، نر مچھر سے ملیریا، یعنی کوئی بھی مچھر ہو جو کسی ملیریا والے انسان کو کاٹے تو پھر وہ دوبارہ کسی صحت مند انسان کو کاٹے تو 2 سے 3 دن کے بعد اس کو سردی ہونا والا بخار اور الٹی اور دست موشن والے بخار لگ سکتے ہیں، اور ملیریا مچھر پھیلاتے ہیں۔ تو اس کے بعد اس کے ڈوزز یہ ہیں کہ ملیریا کو کنٹرول کرتا ہے انجیکشنز،
یعنی کہ سردی والا بخار کو کنٹرول کرتا ہے انجیکشنز میتر کے اور میڈیسنس، اور تیز بخار سردی والے بخار شیورنگس والے بخار کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اس کے ڈوزز یہ ہیں کہ وزن کے حساب سے اس کو دیا جاتا ہے، اور 240 کے اس کے ٹیبلٹیں آتے ہیں، 80 480 کے اس کے ٹیبلٹیں آتے ہیں، 20 اور 120 کے اس کے ٹیبلٹیں آتے ہیں، اور 30 ml اور 90 ml 60 ml اس کے سرپیں بھی آتے ہیں۔ تو یہ وزن کے حساب سے دیا جاتا ہے۔ مزید معلومات کے لیے آپ اپنے فیملی ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔